जी मैं इस वक्त मौजूद हूँ वादत कॉलोनी तीसरे स्टॉप पे, जहाँ पर एक अंदोनाक वाक़या पेश आया था 8 जून को कि एक सरकारी मुलाजिम मोहम्मद आसिफ ने अपने 4 बच्चों और बीवी को फायरिंग करके कत्ल कर दिया और बाद-अज़ां ख़ुद भी ख़ुदकुशी कर ली। इस वाक़े के हवाले से हम जानेंगे कि वो आया कैसे अवामिल थे कि जिसने उसे मजबूर किया कि वो अपने बच्चों को ख़त्म करे, अपनी बीवी को ख़त्म करे, अपनी ज़िंदगी का भी ख़ात्मा करे। इस तमाम तर हक़ाइक़ के हवाले से हम जानेंगे क्या ये वाक़या कैसे पेश आया। इस वक्त मैं मौजूद हूँ उनके घर पर। आप देख सकते हैं कि उनका घर का बैरूनी दरवाज़ा है जिससे हम इंटर हो रहे हैं। इस वक्त भी घर की हालत ऐसी है कि सामान जगह जगह बिखरा पड़ा हुआ है। उनके भाई और बाकी अजीज़ जो हैं वो यहाँ पे मौजूद हैं। उनके भाई हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने इस वाक़े की FIR भी दर्ज कराई है। हम उनसे जानते हैं कि इस वाक़े के हवाले से वो क्या कहना चाहेंगे। जी ज़रीर साहब, आप बताएं कि वाक़े के हवाले से क्या सूरत हाल दरपेश थी और आपने क्या किया। सर वाक़या तो ये है कि जो उसने अपना इंटरव्यू दिया कि जो उसने कहा जिन लोगों को नॉमिनेट किया, हमने भी उसी के उनके ऊपर मुद्दईयत का दावा करके उन्हीं पर FIR काटा, समझ गया। और बाकी कानूनी कार्रवाई है वो चल रहे है और हमारे मुद्दई यही लोग हैं। इन्हीं के वजह से ये सारा वाक़या पेश आया, जो भी दर्दनाक वाक़या था इन्हीं की वजह से आया, समझिए। आगे वो तफ्तीश कर रहे हैं इस मसले पर कि कहाँ तक है। यकीन तो है कि इंशाअल्लाह इंसाफ मिलेगा। आप ये बताएं कि क्या आपके भाई ने कभी इस तरह आपको नहीं बताया, वो इस ज़हनी स्ट्रेस में था कि उसने अपनी ज़िंदगी का ख़ात्मा किया था, लेकिन ऐसा ख़ास ऐसा नहीं था कि जी ये वाक़यात आ जावे अचानक इधर तक आ जावे। सर कुछ ऐसा है वाक़या, लेकिन अभी तक उसको हम लोग ख़ुद भी डील कर रहे हैं। इधर आपस में इधर उधर के था क्या, कुछ रिश्तेदारों से, कुछ इधर आसपास से, समझ गए। तो कुछ नतीजे आ रहे हैं इंशाअल्लाह आस्ते। इसको फिर आगे हम उनको शेयर करेंगे कि वजह क्या था इसका, समझ गया। आप अपने भाई की शख्सियत के हवाले से बताएं, वो किस किस्म का था। बिल्कुल शख्सियत तो सारों को पता है सर। इधर तो कुछ लोग ज़हनी मरीज़ करार दे रहे हैं, कुछ बोल रहे हैं पता नहीं क्या है, कुछ क्या है। ये तो सिर्फ इनका एक अपना वो है कि इस केस को उलझाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके रिश्तेदार हैं, इनके जो भी है। लेकिन इसका जहाँ छोटा बड़ा हुआ है अमल सबको पता है, इसमें कोई ऐसा बात ही नहीं है सर। उसके इतना बड़ा इंटरव्यू पागल तो नहीं दे सकते जिसका दिमाग ख़राब होएगा, समझ गए। सारा उसने हकीकत बयान किया, जो भी किया हकीकत किया, और यही हमारे मुद्दई हैं। सर जो मुद्दई के हवाले से आपने बताया, मुद्दई के अहले खाना ने या रिश्तेदारों ने कोई रब्ता किया आपसे? सर अभी तक कोई नहीं किया, कोई भी नहीं। अभी तक तो उनके साथ कोई भी रब्ता नहीं हुआ है, समझिए सर, बिल्कुल नहीं हुआ, ऐसा कोई बात नहीं। और जो पुलिस तहकीकात कर रही है, उसने तीनों को गिरफ्तार किया, उससे आप किस हद तक मुतमईन हैं? बिल्कुल मुतमईन हूँ सर, बिल्कुल यकीन है हमें उन पर कि वो बिल्कुल अच्छे काम कर रहे हैं और बहुत मेहनत से कर रहे हैं सर। फ़िलहाल तो समझ गए, हम खुश हैं उनके काम से और इंशाअल्लाह अच्छे नताइज मिलेंगे हमें, समझ गए, इंसाफ मिलेगा। आप इस तमाम तर सूरत हाल के हवाले से वज़ीर आला हुकूमत और हुकाम से क्या अपील करेंगे? वो तो सर उसने ख़ुद किया है, सबसे अपील किया है कि मेरे ये वाक़यात के बाद हमारे को इंसाफ दिलाया जाए। सब उसने खुद सारा, आप लोगों ने भी देखा है, पूरी दुनिया ने देखा है, उसने ख़ुद किया सर। बाकी हमारा भी वही मुतालबा है जो उर्स का है। मैं इस वक्त सर्कुलर रोड पे एक सरकारी कॉलोनी में मौजूद हूँ जहाँ पर मोहम्मद आसिफ, जो वादत कॉलोनी में जिसने अपने बच्चों और बीवी को कत्ल किया, उसके बाद खुदकुशी की, उसकी मैयतों को लेकर उनके भाई यहाँ पर आए हुए हैं और यहाँ से उनकी नमाज जनाजा की अदायगी के बाद तदफीन की जाएगी। इस वक्त मैं मौके पे मौजूद हूँ। हम जानते हैं कि क्या सूरत हाल है, उनके भतीजे से बात करेंगे इस सारे वाक़े के हवाले से। मेरा नाम आतिफ खान है। ये जो कल वाक़या हुआ, मोहम्मद आसिफ वाला मेरे चाचू थे। अच्छा ये बताएं कि कत्ल की वजूहत क्या बनी, क्या वजह? कत्ल की वजूहत जो उसने अपने वीडियो में जो शेयर किए, जो उसने लोगों का नाम लिए, जो अपने मसला बताया, वो सारा उसने खुद सोशल मीडिया पे बता दिए कि उसके साथ जो उन लोगों का क्या मसला चल रहा था, उन लोगों ने उसको क्या धमकी दी है, क्या बोला है, वो सारा सोशल मीडिया में उसने शेयर किए। एज ए फैमिली मेम्बर आप क्या समझते हो, आपसे कभी डिस्कस किया? नहीं, हमारे साथ उसने आज तक कोई ऐसा बात नहीं की कि मुझे कोई लोग जो है धमकी दे रहे हैं या हमारे साथ कोई मसला चल रहा है, तो हमारे साथ कोई ऐसा जिक्र नहीं किया इसने आज तक।
میں اس وقت مقتول محمد آصف کے گھر پہ موجود ہوں اور یہ وہ کمرہ ہے جہاں پہ اس نے اپنے بچوں کو نشانہ بنایا. اب بھی یہاں پر بکھرا ہوا سامان اس دن کی داستان بیان کر رہا ہے. اس تمام تر صورتحال کے حوالے سے اہل محلہ، ان کے عزیز رشتہ دار سب غمزدہ نظر آ رہے ہیں، لیکن سب کا ایک ہی مطالبہ ہے کہ انہیں انصاف ملے. اس حوالے سے پولیس اس تمام تر واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے. SCIW کے پاس یہ کیس ہے، سیریس کرائم انویسٹیگیشن ونگ کے پاس، اور انہوں نے اب تک ملزمان کے قبضے سے نکلنے والے موبائل فونز اور مقتولین کے موبائل فونز قبضے میں لے کر اس کو فورینزک کے لیے بھجوا دیا ہے، تاکہ وہ اس واقعات کی اور اس صورتحال کی مزید سنگینی کے حوالے سے کوئی اگر ڈیجیٹل ایویڈنس انہیں ملتا ہے تو وہ اسے لے کر تفتیش کو آگے بڑھائیں. اب ہم اس پہ بات کریں گے DIG کوئٹہ سے اور جانیں گے وہ کیا کہتے ہیں اس پہ. دیکھیں، یہ بہت دل دہلا دینے والا واقعہ تھا، جس میں ایک باپ نے اپنی وائف کو، 4 بچوں کو، بیٹے کی عمر 13 سال تھی، پھر 8 سال، 4 سال اور سب سے چھوٹی بیٹی 1.5 سال کی، انہیں قتل کر کے خود بھی خودکشی کرنے کی کوشش کی. جو ملزم ہے آصف، وہ ابھی سیریس حالت میں ہے اور ادھر ایک پرائیویٹ ہاسپٹل میں زیر علاج ہے. اس نے جو یہ واقعہ کیا، ایک آپ کے نالج میں ہوگا، اس نے ایک ویڈیو کہیں پہ شیئر کی تھی کسی کے ساتھ، ڈسٹریس ویڈیو یا جو کچھ بھی. پولیس تک یہ معاملہ تقریباً دوپہر 3 بجے پہنچا تھا. جیسے یہ پولیس کی نالج میں پہنچا کہ ایک شخص نے ویڈیوز بھیجی ہیں اور اپنے بچوں کو اور وائف کو قتل کر دیا ہے، تو فوری طور پہ پولیس کو وہاں پہ روانہ کیا گیا. پولیس گئی، دروازہ نہیں کھولا گیا. پولیس اہلیان محلہ کو ساتھ لے کے ویڈیو ریکارڈ کرتے ہوئے دروازہ توڑ کے اندر گئی تو دیکھا کہ اس کی وائف اور 4 بچوں کی لاشیں پڑی ہوئی تھیں اور خود اس نے اپنے سر میں گولی ماری ہوئی تھی. پولیس نے اس کو فوری طور پہ ہاسپٹل موو کیا چونکہ اس کی سانسیں چل رہی تھیں، اور کرائم سین، جو ہمارا کرائم سین یونٹ ہے، اس کو بلایا، وہاں سے ایڈیشنل ایویڈنس کلیکٹ کیا. جو اس کی ویڈیوز کا مشاہدہ کیا گیا تو 3 سرکاری ملازمان کے نام سامنے آئے، جس میں ڈائریکٹر لیول کے بھی تھے، انڈر سیکرٹری لیول کے بھی، اور ایک ڈرائیور. یہ تینوں سرکاری ملازمان تھے. جیسے ہی یہ بات ہماری نالج میں آئی تو FIR ابھی رجسٹر نہیں ہوئی تھی، ہم نے ان تینوں کو ڈیٹین کر لیا تھا. اور واقعہ ہمارے نالج میں آنے کے اگین ودن 1 آور ان تینوں کو ہم نے ڈیٹین کر لیا تھا. شام میں آصف کے بھائی کی مدعیت میں اس نے اپنے بھائی کے اوپر قتل کی FIR کروائی، اپنی بھابھی اور 4 بھتیجی کی FIR قتل کروائی، اور ان تینوں کو اس نے اس ویڈیو کی روشنی میں نامزد کیا. یہ 3 ہی ملزمان اس کے اندر ہیں، تینوں ہماری کسٹڈی میں ہیں. ہم نے کل اس کی جو مقتولہ وائف ہے اس کا موبائل بھی ہم نے حاصل کر لیا ہے. ان پہ کوڈ لگے ہوئے تھے، ہماری فورینزک ٹیم اس کے اوپر لگی ہوئی ہے. ابھی آن گوئنگ انویسٹیگیشن ہے. ہم ہر طرح سے یہ دیکھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ کیا محرکات تھے جس میں وہ اس ایکسٹریم نوعیت پہ پہنچا. اس میں ہم نے سائیکیٹرسٹ کو بھی کنسلٹ کیا ہے. جو اس کی ویڈیو 1 یا 2 ویڈیوز ہیں ان کو بھی انالائز کر رہے ہیں. جو سرکاری اگر کوئی معاملات غلط چل رہے تھے ان کو بھی ہم انالائز کر رہے ہیں. اور تفتیش کے مرحلے میں یہ سینئر آفیسرز تھے، ڈائریکٹر لیول کے آفیسر تھے، تو ان کو اریسٹ کرنے میں چیف منسٹر صاحب نے بھی ہمیں کوئی وہ نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ بالکل آپ اریسٹ کریں، اور قانون کے دائرے میں اگر کوئی سرکاری ملازم بھی غلط کام کرتا ہے تو اس کو ہم ایک عام ملزم کی طرح ہی ٹریٹ کریں گے. تو آن گوئنگ انویسٹیگیشن ہے. ہم موبائل کے اندر کوڈ لگے ہوئے تھے، وہ ہماری فورینزک ٹیم اس کے اوپر لگی ہوئی ہے. وی آر ٹرائنگ ٹو ایکسٹریکٹ آل دا ڈیٹا. تو جیسی مزید ڈیجیٹل ایویڈنس بھی ہمارے سامنے آئے گا تو ہم اس تفتیش کو مزید آگے لے جا سکیں گے. سر، جو 3 ملزمان جن کو ابھی آپ نے اریسٹ کر لیا، ان سے کیا بات ہوئی؟ انہوں نے ایسی بات کی وہ ڈینائل پر ہیں یا کیا صورتحال ہوئی؟ دیکھیں، آبویسلی جو ملزمان ہماری کسٹڈی میں ہیں وہ ڈینائل پہ ہیں. دے کلیئرلی سے کہ ہم نے ایسی کوئی غلط بات نہیں کی یا کوئی غلط حرکت نہیں کی یا اس کو ذہنی اذیت نہیں دی کہ یہ اس نہج پہ پہنچ جائے. ایک تو میرا اپنا بھی ذاتی یہ خیال بھی ہے کہ جتنا بھی برا ہو جائے، پولیس سے انہوں نے رابطہ نہیں کیا محمد آصف نے. آئی وش کہ وہ ہمیں پولیس کو فون کرتے. مجھے لوگ ڈائریکٹ بھی موبائل پہ فون کرتے ہیں، کسی اور سرکاری دفتر میں رابطہ کرتے. ان کا جو سرکاری دفتر میں رابطہ ہوا وہ بھی اسی دن آفٹرنون سے پہلے، تھوڑا دیر پہلے رابطہ ہوا. اتنا رسپانس ٹائم انہوں نے، اور اس اتنی جو اس نوعیت، سیریس نوعیت کی وہ نہج پہ پہنچا ہوا تھا وہ اس نے نہیں بتایا.
اگر ہمیں پولیس سے رابطہ کر لیتے یا کسی سے بھی رابطہ کر لیتے اور کوئی بھی مسئلہ ہو تو اس میں اگر کوئی باہر والا تنگ کرے تو اپنی بیوی اور 4 بچوں کو مارنا یہ تو اس مسئلے کا حل نہیں ہے. تو ہر اینگل سے ہم اس کی تفتیش کر رہے ہیں. جو 3 ملزمان ہماری کسٹڈی میں ہیں آبویسلی وہ ڈینائل میں ہیں, دے آر ڈینائنگ اٹ, لیکن ہمارے پاس ڈیجیٹل ایویڈنس موجود ہوگا تو اس کی موجودگی میں ہم کوئی بچ نہیں پائے گا. ان کو ہم کنوکشن بھی کرا سکیں گے اور انشاءاللہ انصاف ول بی ڈسپینسڈ.